حیض کی حالت میں عورت استخارہ کیسے کرے؟ استخارے میں دیکھیں نماز پڑھی جاتی ہے، اس کے بعد دعا کی جاتی ہے، تو عورت حیض کی حالت میں نماز تو نہیں پڑھ سکتی، تو وہ دعا کرے، یعنی استخارہ نہیں کہیں گے اس کو، بس وہ اللہ تعالیٰ سے دعا تو کر ہی سکتی ہے، حیض کی حالت میں تو اللہ سے دعا کر سکتی ہے، دعا کرے، جب حیض سے پاک ہو جائے گی تب وہ نماز پڑھے اور استخارہ کرے، لیکن حالت حیض میں یہ تو نہیں کہہ سکتے کہ وہ استخارے کا کوئی نیا طریقہ اپنائے، تو بغیر نماز کے وہ اصل مکمل استخارہ نہیں ہے، البتہ استخارے میں اللہ سے خیر طلب کیا آتا ہے تو اس کی جگہ پہ وہ دعا کر سکتی ہے، لیکن نماز استخارہ تو وہ نہیں پڑھ سکتی ہے۔ امید ہے کہ جواب مل گیا ہوگا۔ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں، آئی پلس ٹی وی کو ضرور ڈونیٹ کریں۔